कत्ल होने से बाल बाल कैसे बच गया? व्हाइट हाउस हमला केस की तहलका-खेज समाअत। ट्रंप ईरान से मुज़ाकरात की भीख मांगने लगा। रूस ने अमरीकी नाकाबंदी तोड़ दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबरगाम और मैं हूं एहतशाम रहमान। नाज़रीन, वाशिंगटन में मुनक़िदा सहाफ़ियों और सियासतदानों की सालाना तकरीब के दौरान सदर डोनाल्ड ट्रंप पर कातिलाना हमले के इल्ज़ाम में गिरफ्तार 31 साल मुलजिम कॉल थॉमस एलन पर बाकायदा फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। पीर के रोज़ वाशिंगटन की वफाकी अदालत में पहली पेशी के मौके पर मुलजिम ने नीले रंग का जेल का लिबास पहन रखा था और उसके हाथ पुष्ट पर हथकड़ियों से बंधे हुए थे। इस हमले को अमरीकी सदर को कत्ल करने की एक नाकाम कोशिश करार दे दिया गया है और जुर्म साबित होने की सूरत में मुलजिम को उम्र कैद की सजा का सामना करना पड़ सकता है। इस्तगासा के वकील जॉसलिन बेलांटाइन ने अदालत में दो टोक अल्फाज में कहा कि इस शख्स ने रियासत मुत्तहदा अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप को कत्ल करने की कोशिश की। यह वाक़या अमरीका में बढ़ते हुए सियासी तशद्दुद के सिलसिले की ताज़ा तरीन कड़ी है। गुज़िश्ता सितंबर में एक सियासी कारकुन चार्ली कर्क को रैली के दौरान कत्ल किया गया था, जबकि इससे कबल एक डेमोक्रेटिक कानून साज और उनके शौहर भी तशद्दुद का निशाना बने थे। खुद सदर ट्रंप 2024 की इंतखाबी मुहिम के दौरान 2 बार कातिलाना हमलों का हदफ बन चुके हैं, लेकिन बाल बाल बच चुके हैं। कायम मुकाम अटॉर्नी जनरल टॉड ब्लांच ने समाअत के बाद सहाफ़ियों को बताया कि तफ्तीशकारों का मानना है कि एलन ने ट्रंप को इसलिए निशाना बनाया क्योंकि उसने वाक़े की रात अपने रिश्तेदारों को भेजे गए एक ईमेल में अमरीकी सदर को गद्दार, रैपिस्ट और बच्चों का जिनसी इस्तेसाल करने वाला करार दिया था। टॉड ब्लांच का कहना था कि मुहज़्ज़ब जिंदगी में तशद्दुद की कोई जगह नहीं, इसे जमहूरी इदारों को नुकसान पहुंचाने के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता और न ही सदर के खिलाफ इस तरह के इक़दाम जारी रहने दिए जाएंगे। कैलिफोर्निया के शहर टॉरंट से ताल्लुक़ रखने वाले एलन पर रियासतों के दरमियान गैर कानूनी तौर पर असलहा मुंतकिल करने और पुरतशद्दुद जुर्म के दौरान गोली चलाने के इल्ज़ाम भी आयद कर दिए गए हैं। अदालत को बताया गया कि मुलजिम अपने साथ एक पंप एक्शन शॉटगन, 3 चाकू और एक खुदकार पिस्तौल लेकर वाशिंगटन पहुंचा था। हुकाम ने शॉटगन के अंदर से गोली का खोल भी बरामद किया है, जो इस बात की अलामत है कि वहां फायरिंग की गई थी। मुख्तसर समाअत के दौरान एलन ने इल्जामात का कोई जवाब नहीं दिया। अलबत्ता उसने अदालत को बताया कि उसने कंप्यूटर साइंस में मास्टर्स कर रखा है। मुलजिम के वकील ने अदालत को आगाह किया कि एलन का इससे कबल कोई मुजरिमाना रिकॉर्ड नहीं है। FBI के बयान हल्फी के मुताबिक एलन ने 6 अप्रैल को इसी होटल में कमरा बुक कराया था जहां ये तकरीब हुई थी और वो गुज़श्ता हफ्ते ट्रेन के जरिए कैलिफोर्निया से वाशिंगटन पहुंचा था। हफ्ते के रोज उसने अपने खानदान को एक ईमेल भेजी थी जिसमें खुद को दोस्ताना वफाकी कातिल करार देते हुए ट्रंप इंतजामिया के आला हुकाम को निशाना बनाने के मंसूबे का जिक्र किया था। इस ईमेल में एलन ने लिखा था कि मैंने ये सब क्यों किया, इसकी वजह यह है कि मैं अमरीका का शहरी हूँ और मेरे नुमाइंदे जो कुछ करते हैं उसका असर मुझ पर पड़ता है। इस वाक़े ने वाशिंगटन की बड़ी समाजी तकरीब में कोहराम मचा दिया था। लोग जान बचाने के लिए मेज़ों के नीचे छुप गए थे, जबकि सिक्योरिटी एहलकार सदर ट्रंप को स्टेज से बाहिफाजत निकाल कर ले गए थे। अमरीकी हुकाम ने मुलजिम की फौरी गिरफ्तारी को कानून नाफिज करने वाले इदारों की कामयाबी करार दिया। ताहम इस वाक़े ने सदर और दीगर हुकाम की सिक्योरिटी के हवाले से अमरीका में नए खदशात पैदा कर दिए हैं। और अब बात हो जाए ईरान अमरीका कशीदगी की। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने दावा किया कि अमरीका के सदर ट्रंप ने मुज़ाकरात की दरख्वास्त की है ईरान से और ईरान इस दरख्वास्त पर गौर कर रहा है। अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप मुज़ाकरात की दरख्वास्त इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अमरीका ईरान पर मुसल्लत की गई जंग में अपने कोई मकासद हासिल नहीं कर सका। इससे कबल रूस ने भी अमरीका ईरान तनाज़े में सालसी की पेशकश की थी। मॉस्को में सदर व्लादिमीर पुतिन ने ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची से मुलाकात के बाद कहा कि रूस खित्ते के मुल्कों और खुसूसन ईरान के मफादात में जो मुमकिन हुआ करेगा। ईरान और खित्ते के ममालिक के मफादात में जो मुमकिन हुआ रूस करेगा। पुतिन की ईरानी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात में ये गुफ्तगू थी और रूसी सदर का ये भी कहना था कि रूस और ईरान के दरमियान स्ट्रेटेजिक शराकत दारी जारी रहेगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने इस मौके पर कहा कि रूस ईरान ताल्लुकात स्ट्रेटेजिक शराकत दारी पर मबनी हैं जो मज़ीद मजबूत होते रहेंगे। अब्बास इराक़ची ने ईरान की हिमायत पर रूसी सदर का शुक्रिया भी अदा किया। उधर अमरीकी सदर ट्रंप ईरान की जानिब से पेश की गई हालिया तजवीज़ पर नाखुश दिखाई देते हैं, जिसकी इत्तला बैन अल-अक़वामी खबरसां इदारे रॉयटर्स और अमरीकी मीडिया ने दी है। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान की तजवीज़ में यह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि तेहरान के जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक मामलात को जंग के खात्मे तक मौखर कर दिया जाए। ताहम इस हवाले से एक ओहदेदार जिसे सदर ट्रंप की अपने मुशीरों के साथ होने वाली मुलाकात पर ब्रीफिंग दी गई थी, उसने रॉयटर्स को बताया कि सदर इस तजवीज़ से मुतमईन नहीं क्योंकि अमरीका चाहता है कि जौहरी मामले को मुज़ाकरात के आगाज़ में ही तय किया जाए। दूसरी जानिब अमरीकी नशरियाती इदारे CNN ने 2 बाखबर ज़राए के हवाले से कहा है कि सदर ट्रंप की जानिब से इस तजवीज़ को कबूल किए जाने का इम्कान कम है। रिपोर्ट में कहा गया कि अगर अमरीका ईरान की बंदरगाहों पर आयद नाकाबंदी को तेहरान के जौहरी प्रोग्राम से मुताल्लिक़ खदशात हल किए बगैर ख़त्म कर देता है तो इससे मुज़ाकरात में अमरीका का एक अहम दबाव का दरिया ख़त्म हो सकता है।
ناظرین یہاں پر یہ بھی واضح رہے کہ ایران نے پاکستان کے ذریعے امریکہ کو نئی تجاویز پیش کی ہیں اور ان تجاویز میں پہلے جنگ بندی اور پھر مستقل جنگ بندی کی ضمانت شامل ہے۔ ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کی پیشکش بھی کی ہے اور امریکی ناکہ بندی کے خاتمے کے ساتھ یہ مشروط کی ہے اور کہا ہے کہ یہ سب ہو جائے تو پھر ایرانی ایٹمی پروگرام پر بھی بات ہو جائے گی۔ تاہم امریکہ کو پرامن مقاصد کے لیے یورینیم افزودگی کا ایرانی حق تسلیم کرنا ہوگا، لیکن اس ایرانی تجویز پر ٹرمپ ابھی گو کی کیفیت میں ہے اور انہوں نے اپنی سیکیورٹی جو کیبنٹ ہے اس کا اہم اجلاس بھی بلایا ہے اور اس میں اس پر غور بھی کیا ہے۔ ادھر ناظرین آبنائے ہرمز میں کشیدگی بدستور برقرار ہے اور روس اور چین کی جانب سے امریکہ کو شٹ اپ کال دی گئی ہے اور امریکہ کو منہ کی کھانا پڑی ہے۔ آبنائے ہرمز میں جاری امریکہ ایرانی کشیدگی اور بحری پابندیوں کے باوجود روسی ارب پتی الیکسی مورداشوف سے منسلک ایک لگژری سپر یاٹ کی نقل و حرکت نے توجہ حاصل کر لی ہے اور شپنگ ڈیٹا کے مطابق یہ چند ان گنے چنے جہازوں میں شامل ہے جو اس حساس بحری راستے سے گزرنے میں اور امریکی ناکہ بندی توڑنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ برطانوی خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق شپنگ پلیٹ فارم میرین ٹریفک کے اعداد و شمار نے بتایا ہے کہ 142 میٹر طویل اور $50 کروڑ سے زائد مالیت کی یاٹ نارڈ جمعے کو تقریباً 1400 GMT پر دبئی کی ایک میرینا سے روانہ ہوئی اور ہفتے کی صبح آبنائے ہرمز عبور کرتے ہوئے اتوار کی صبح مسقط پہنچی تھی۔ یہ واضح نہیں ہو سکا کہ کثیر منزلہ تفریحی یاٹ کو اس راستے کے استعمال کی اجازت کیسے ملی، کیونکہ فروری سے ایران نے آبنائے ہرمز میں آمد و رفت پر سخت پابندیاں عائد کر رکھی ہیں۔ ناظرین یہ ابھی گزرگاہ عالمی سطح پر نہایت اہمیت کی حامل ہے جہاں سے دنیا کی تقریباً 5واں حصہ تیل کی ترسیل ہوتی ہے اور رپورٹ کے مطابق یہ یاٹ الیکسی مورداشوف کی ہے جو صدر پیوٹن کے قریبی سمجھے جاتے ہیں اور باضابطہ طور پر نارڈ کے مالک کے طور پر رجسٹرڈ نہیں ہیں۔ تاہم 2025 کے روسی کارپوریٹ ریکارڈ اور شپنگ ڈیٹا کے مطابق یہ یاٹ 2022 میں ایک روسی کمپنی کے نام رجسٹر کی گئی تھی جو ان کی اہلیہ کی ملکیت ہے اور یہ کمپنی روس کے شہر چریپو ویتس میں رجسٹرڈ ہے جہاں مورداشوف کی اسٹیل کمپنی سیورسٹال بھی رجسٹرڈ ہے۔ مورداشوف ان روسی شخصیات میں شامل ہے جن پر یوکرین پر روسی حملے کے بعد امریکہ اور یورپی یونین نے پابندیاں عائد کی تھی اور ان پابندیوں کی وجہ ان کے صدر پیوٹن سے قریبی تعلقات بتائے جاتے ہیں۔ ناظرین روس اور ایران کے تعلقات طویل عرصے سے قریبی رہے اور حالیہ برسوں میں ان میں مزید مضبوطی آئی ہے، خصوصاً 2025 کے ایک معاہدے کے ذریعے انٹیلیجنس اور سیکیورٹی تعاون کو فروغ دیا گیا ہے اور اسی تناظر میں ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی پیر کو روس پہنچے تھے جہاں ان کی صدر ولادیمیر پیوٹن سے ملاقات ہوئی ہے۔ اس سے قبل وہ پاکستان اور عمان میں ثالثی مذاکرات میں بھی شریک ہوئے تھے اور یہ یاٹ امریکی ناکہ بندی کو توڑتے ہوئے جو گزری ہے تو یہ بڑا واضح پیغام ہے روس اور ایران کی جانب سے امریکہ کے لیے کہ ہم کسی بھی وقت تمہارے خلاف کچھ بھی اقدام کر سکتے ہیں۔ ادھر ناظرین امریکہ ایران کشیدگی کے درمیان آبنائے ہرمز کی بحری ناکہ بندی کے باعث تہران نے اپنی معیشت کو بچانے کے لیے ایک نیا اور غیر روایتی راستہ تلاش کر لیا ہے۔ امریکی جریدے وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق سمندری راستوں پر امریکی پہرے کے باعث ایران اب ٹرینوں کے ذریعے خام تیل چین بھیجنے کی کوششیں کر رہا ہے۔ رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ قدم ایک ایسے وقت میں اٹھایا گیا ہے جب ایران میں تیل ذخیرہ کرنے کی گنجائش تقریباً ختم ہو چکی ہے اور صورتحال اس حد تک سنگین ہو گئی ہے کہ تہران اب کچرے کے ڈھیروں اور پرانے ناکارہ ٹینکوں میں تیل رکھنے پر مجبور ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر ایران اپنا تیل ذخیرہ کرنے یا برآمد کرنے میں ناکام رہا تو اسے اپنے تیل کے کنویں مکمل طور پر بند کرنے پڑیں گے جو اس کی معیشت کے لیے ایک جان لیوا دھچکا ثابت ہو سکتا ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے اپریل کے وسط میں آبنائے ہرمز کی سخت بحری ناکہ بندی کا آغاز کیا تھا جس کا مقصد ایرانی معیشت کو شٹ اپ پوائنٹ تک پہنچانا تھا اور جہاں اس کے پاس تیل رکھنے کی جگہ باقی نہ رہے اور پیداوار بند کرنی پڑے۔ صدر ٹرمپ نے ایک انٹرویو میں دعویٰ کیا کہ ایرانی تیل کی صنعت کے پاس صرف 3 دن باقی ہیں جس کے بعد یہ نظام بیٹھ جائے گا اور اسے دوبارہ بحال کرنا ناممکن ہوگا۔ تاہم توانائی کے ماہرین صدر ٹرمپ کے اس مختصر وقت سے اتفاق نہیں کرتے ہیں۔ یوریشیا گروپ کے بانی ہیں ایان بریمر، ان کا کہنا ہے کہ امریکہ ایران پر ناقابل برداشت معاشی دباؤ ڈال کر اسے اپنی شرائط پر امن معاہدہ کرنے پر مجبور کرنا چاہتا ہے، لیکن ان کے مطابق ایران کے پاس ابھی تقریباً 1 ماہ کی گنجائش باقی ہے۔ ناظرین رپورٹ کے مطابق ایران کا تقریباً 90% تیل خارق آئی لینڈ سے برآمد ہوتا ہے جہاں 20 سے 30 ملین بیرل تیل ذخیرہ کرنے کی گنجائش ہے، لیکن موجودہ حالات میں یہ گنجائش چند ہفتوں میں بھر سکتی ہے۔ پینگیا پالیسی کے تجزیہ کار ٹیری ہینز نے ایران کی حالیہ امن تجویز کو غیر سنجیدہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ ایران ایٹمی پروگرام پر بات چیت کو مؤخر کرنا چاہتا ہے جو امریکہ کو کسی صورت قبول نہیں ہے اور اس وقت عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں $100 فی بیرل کے قریب پہنچ چکی ہیں اور پوری دنیا کی نظریں اس بات پر لگی ہیں کہ آیا ٹرینوں کے ذریعے تیل کی منتقلی کا
یہ انوکھا منصوبہ ایران کو معاشی تباہی سے بچا پائے گا یا نہیں؟ ادھر ناظرین، امریکہ کی بدماشی کا سلسلہ بھی عروج پر ہے۔ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ نے خبردار کیا کہ جو کمپنیاں ایران کی فضائی کمپنیوں کے ساتھ کاروباری تعاون جاری رکھیں گی وہ امریکی پابندیوں کی زد میں آ سکتی ہیں۔ امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق یہ اقدام ایران پر جاری دباؤ کی پالیسی کا حصہ ہے، جس کا مقصد ایران کے مالی اور لاجسٹک نیٹ ورک کو محدود کرنا ہے۔ حکام کا کہنے کے بعد ایرانی ایئر لائنز پر الزام ہے کہ وہ حساس سرگرمیوں یا خطے میں مخصوص گروہوں کی معاونت میں ملوث نہیں ہیں۔ دوسری جانب ایران نے اس موقف کو مسترد کرتے ہوئے اسے غیر منصفانہ اور سیاسی دباؤ قرار دیا ہے۔ ایرانی حکام کے مطابق ان کی فضائی کمپنیاں بین الاقوامی قوانین کے مطابق کام کر رہی ہیں، اور تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ امریکہ کی جانب سے اس قسم کی پابندیاں عالمی کمپنیوں کے لیے بھی خطرہ بن سکتی ہیں، خاص طور پر وہ ادارے جو بین الاقوامی ہوا بازی یا سپلائی چین میں شامل ہیں۔ واضح ہے کہ امریکی پابندیوں کا دائرہ اکثر سیکنڈری سینکشنز تک پھیل جاتا ہے، جس کے تحت غیر امریکی کمپنیاں بھی متاثر ہو سکتی ہیں، اور اگر وہ ایران کے ساتھ کاروبار جاری رکھیں گی تو ان پر بھی امریکی پابندیاں لاگو ہو جائیں گی۔ ناظرین، آج کے اس ویلاگ سے فی الوقت اتنا ہی۔ احتشام الرحمان کو اجازت دیجیے گا۔